سجينا کھڑا جھولیاں دے پوتر ماوانو بہو پیارے آوے میں رباب کو نوصر منگا رب جانے دے نہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے ہمارے بیورو چیف مارا عامر سہیل کی رپورٹ کے مطابق حلقہ این اے 148 پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار بریگیڈیر قیصر مہے نے اپنی رہائش گاہ مہے ہاؤس پر 13 سفر کو بی بی سکینہ کی شہادت اور ذکر اہل بیت میں ایک عظیم الشان مجلس کا انعقاد کیا گیا جس میں سینکڑوں کی تعداد میں مومنین نے شرکت کی جس میں علامہ ناصر سبتین ہاشمی اور ذاکر سید محمد حسین شاہ نے ذکر اہل بیت کیا اور ان کی یاد کو تازہ کیا ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مجلس میں خوشی کی بات یہ تھی کہ اس میں تمام فرقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے بھرپور شرکت کی اور آخر میں لنگر کا بھی وسیع تر انتظام کیا گیا